जी अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ब्रेकिंग न्यूज़ विद ओन शिराजी की एक और अहम एपिसोड में आपका होस्ट ओन शिराजी हाजिर खिदमत। नाजरीन, आज बड़े एक अछूती कहानी आपके सामने लेके आया हूँ। कहा यह जाता है कि पाकिस्तान की सरहदों के मुहाफ़िज़ पाक फ़ौज है। बिल्कुल जी, पाकिस्तान की सरहदों की मुहाफ़िज़ है, लेकिन कुछ ऐसे भी पाकिस्तान की रियासत के और पाकिस्तान की कौम के मुहाफ़िज़ हैं जो पाकिस्तान के अंदर ये जंग नहीं लड़ते। वो पाकिस्तान से बाहर जाकर दूसरे ममालिक के कैपिटल्स में, बड़े शहरों में, वहाँ पे मुल्क की जंग लड़ते हैं। वहाँ पे मुल्क की खातर जो है वो कुर्बानी देते हैं और वहाँ पे अपने दिमाग का इस्तेमाल करते हुए, डिप्लोमेसी का इस्तेमाल करते हुए जो है वो मुल्क के लिए फ़वाइद इकट्ठे करते हैं। आज एक बड़ी आपको पाकिस्तान की सफारती कामयाबी की जानब जो है वो जो सफ़र है उससे आगाह करूँगा, क्योंकि अगर हम फ़ॉरेन ऑफिस की बात करें या पाकिस्तान की फ़ॉरेन पॉलिसी की बात करें तो हमेशा से तनकीद की ज़द में रही है। लोग कहते हैं जी फ़ौज बनाती है, इसमें कोई शक नहीं कि फ़ौज का एक इन्फ्लुएंस है। लेकिन पाकिस्तान के सफारतकारों की बात करें तो पाकिस्तान के सफारतकारों को दुनिया के बेहतरीन सफारतकार माना जाता है। ख़ास करके जो कैरियर डिप्लोमेट हैं, यानी जो मतलब CSS करने के बाद आते हैं। एक तो नॉन कैरियर है ना, जैसे आप मलिया लोधी को लगा देंगे, इसी तरह जो है मुशाहिद हुसैन सैयद या इताल कासमी भी पाकिस्तान के सफ़ीर है। इसमें कोई शक नहीं कि ऐसे भी सूरत आ रही। लेकिन कैरियर डिप्लोमेट जो पाकिस्तान के हैं, उन्होंने पाकिस्तान को हर दौर में जो है वो कामयाबियाँ दिलवाई हैं। वैसे ज़रा जो कहानी मैं आपको UN की एक बताने जा रहा हूँ, सिक्योरिटी काउंसिल की, उससे पहले मैं ये आपको बता दूं कि ये जो सफारती मेहनत होती है, ये सफारती रिजल्ट होता है, ये कोई 1 2 4 10 दिन में नहीं, 2 4 सालों में नहीं, 10 15 सालों में नहीं, इसका रिजल्ट 30 30 40 40 50 50 सालों बाद निकलता है, जो एफर्ट लगाई जाती है। अब आपको मालूम है कि हमें सफारती सतह पे डबल एफर्ट करनी पड़ती है। क्यों? क्योंकि हमारा जो दुश्मन है भारत, वो बड़ा एक्टिव है, और फिर उसके साथ अमेरिका और दीगर जो ममालिक हैं, रशिया, वो जो गुटजोड़, इसराइल ख़ास करके, वो तमाम जो चीज़ें हैं, तो हमारे जो सफारतकार हैं उनको डबल मेहनत करनी पड़ती है। तो मैं आज जो कामयाबी आपके सामने ला रहा हूँ, इसमें बाकायदा अगर आप ये कहें कि आगाज़ तो बड़ा पहले से हो गया था, यानी जो आप कहें कि नट टू नट जंग शुरू हुई भारत के साथ, वो 2005 में हुई। मैं बात करने जा रहा हूँ, आपको कहानी सुनाऊंगा, आप हैरान रह जाएंगे कि भारत जो पाकिस्तान से 7 8 गुना बड़ा मुल्क है, आबादी के लिहाज से, रकबे के लिहाज से, और दुनिया की टॉप 5 इकानमी में आ गया है, हम कहीं 40 नंबर पे भी नहीं है। तो वो भारत जो है उसको हमने कैसे नथ डाली हुई है, कैसे पाकिस्तान के सफ़ीरों ने, पाकिस्तान के सफारती अमले ने, पाकिस्तान की वजारत खारजा ने भारत को अहम जगहों से नाक आउट किया हुआ है। वो भारत जो मतलब दुनिया की सुपर पावर बनने के ख्वाब देखता है, उस भारत के साथ पाकिस्तान महदूद वसाइल के साथ, महदूद लोगों के साथ, अगर आप भारत का फॉरेन ऑफिस और पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस देखें तो ज़मीन आसमान का फ़र्क है दोनों में। लेकिन तमाम चीज़ें महदूद होने के बावजूद पाकिस्तानी सफारतकारों ने किस तरह भारत को नाक आउट किया हुआ है और एक बार फिर नाक आउट किया है, ये पूरी कहानी मैं आपके सामने लेके आया हूँ। कहानी है जी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की, जो कौमी इस्लाम जो इसकी अक़वाम मुत्तहिदा की सिक्योरिटी काउंसिल है, उसके अरकान थोड़े से अगर मैं बता दूं, ये अगली बात बताने से पहले, तो 15 हैं, उसमें से 5 मुस्तकिल हैं, जिनमें फ्रांस है, बरतानिया है, उसमें जो है वो रशिया है, उसमें अमेरिका है। ये मुस्तकिल अरकान हैं, और जो ये मुस्तकिल अरकान हैं, ये तो इनके पास वीटो की पावर मौजूद है। दूसरी जानब 10 गैर मुस्तकिल हैं। अब भारत ये कहता है कि भारत को भी मुस्तकिल रुकन सिक्योरिटी काउंसिल का बनाया जाए। अच्छा, जो 10 हैं उनमें से 5 2 2 सालों के लिए आते हैं, तो मतलब वो एक और सीन है, 2 साल के लिए आया फिर चला गया। पाकिस्तान भी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का गैर परमानेंट यानी इलेक्टेड 2 साल के लिए मेंबर रहा है। अब कहानी सूरत हाल ये है कि भारत ये चाहता है कि उसको परमानेंट मेंबर बनाया जाए। अब भारत परमानेंट मेंबर बनेगा तो उसका नुकसान किसे है? उसका नुकसान तो हमें ही है। तो अब भारत ने 2005 से इसको बड़ा एक्टिवली स्टार्ट किया। भारत ने अपने साथ एक, भारत ने G4 का, G5 और G7 तो आपने सुना हुआ होगा, G4 का एक ग्रुप बनाया। G4 के जो भारत का ग्रुप था, उसमें ब्राज़ील, जर्मनी, भारत और जापान थे। ये 4 ममालिक भारत ने इकट्ठे किया और भारत ने ये कहा
کہ ان 4 ممالک کو جو ہے وہ یہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ ان کو یو این سیکورٹی کونسل کا مستقل ممبر بنایا جائے۔ اچھا، اب مزے کی بات ہے، ذرا ان 4 ممالک کا اگر آپ دیکھیں تو برازیل جو ہے وہ لاطن امریکن جو کنٹری ہے، جرمنی کا تعلق یورپ سے ہے، جاپان ایشیا میں جو آ گیا، اور بھارت بھی ایشیا میں۔ تو یہ اچھا، جب یہ 2005 کی میں آپ کو کہانی سنا رہا ہوں، اس وقت سب سے زیادہ جو ڈونیشن دے رہا تھا، چائنا سے بھی زیادہ جاپان دے رہا تھا۔ جاپان یہ کہتا تھا کہ امریکہ کے بعد ہم سب سے زیادہ ڈونیشن دے رہے ہیں، تو ہمارا حق بنتا ہے کہ ہمیں پرماننٹ ممبر رکھا جائے۔ اچھا، بھارت یہ کہتا ہے، بھارت کا کیا موقف ہے؟ ایک تو وہ کہتا ہے دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہم ہے، اس کے بعد وہ کہتا ہے کہ جی ہر 5واں 6واں بندہ جو ہے دنیا میں، جو لوگ ہیں 5واں 6واں بندہ جو ہے وہ بھارتی ہے۔ اس کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ ہم ٹاپ 5 ممالک میں آتے ہیں اکانومی کے لحاظ سے، ہمارا انفلوئنس ہے، ہمارے اتنے لوگ دیگر ممالک میں آئے، ہم نے اس طرح ترقی آئی ٹی میں کیا ہے، فلاں فلاں، مطلب بھارت کا یہ موقف ہے۔ اسی طرح برازیل کا بھی اسی ریلیٹڈ ہی ملتا جلتا ان کا موقف ہے کہ ہم اتنا بڑا ملک ہے۔ تو اب جناب علی یہ جو ممالک ہیں 4، یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پرماننٹ ممبر بنایا جائے۔ اچھا، اب اس کے مقابلے میں جو میں کہہ رہا تھا پاکستان نے کیا کیا، پاکستان نے بڑا زبردست قسم کا کھیل کھیلا۔ پاکستان نے ایک یو ایف سی نام کی ایک یونائٹڈ جو ہے وہ یونائٹڈ فار کنسنسس نام کی یو ایف سی بنا لی۔ اچھا، اب یو ایف سی میں یہ G4 ہے، ٹھیک ہے، گریڈ 4 ہے۔ اب پاکستان کی یو ایف سی میں اگر آپ دیکھیں تو آپ سوچیں گے کہ پاکستان کے ساتھ ساتھ ملیشیا ہوگا، انڈونیشیا ہوگا، اور یہ ممالک ہوں گے، بنگلہ دیش، مسلمان ممالک ہوں گے، لیکن نہیں، آپ یہ سن کے حیران رہ جائیں گے کہ اس کا پاکستان نے مطلب آگے جو لگایا ہوا ہے وہ اٹلی کو لگایا ہوا ہے، یعنی یو ایف سی کے آگے اٹلی لگا ہوا ہے، اور اٹلی آپ کو پتہ ہے یورپی یونین۔ اچھا، پھر صرف اٹلی نہیں ہے اس میں، اگر آپ بات کریں تو اسپین ہے، ترکی ہے، یہ یورپ کے ممالک ہے نا، اسپین، ترکی۔ اچھا، اس کے بعد امریکہ سے بھی پاکستان نے مطلب اس سے بھی کیا ہوا ہے، یعنی ارجنٹینا، میکسیکو اور کولمبیا، یہ ایسے ہیں، یہ پاکستان کے ساتھ ہیں، یہ وہ یو ایف سی میں ہے۔ تو پاکستان جو ہے وہ یو ایف سی میں جو ہے وہ بڑا زبردست قسم کا اپنے پرپوزل لاتا ہے۔ اچھا، 2005 میں کافی بات بن گئی تھی ان کی، انڈیا والوں کی، لیکن پاکستان نے کہا کہ ہم تو جناب جو ہے وہ پرنسپل سٹینڈ پہ کھڑے ہیں، اور ہم یہ کہتے ہیں کہ جی نیگوسیشن کے ذریعے یہ سارا معاملہ کیا جائے۔ اچھا، اب کیا تھوڑا سا میں آپ کو پروسیس بتا دیتا ہوں، اور پھر آگے آتے ہیں کچھ اور آپ کو کہانی بتانے پہ۔ پروسیس کیا ہوتا ہے کہ سب سے پہلے کسی ملک نے بننا ہے تو ریزولوشن اڈاپٹ کی جاتی ہے۔ ریزولوشن اڈاپٹ کرنے کے لیے 129 2/3 میجارٹی چاہیے جنرل اسمبلی میں، یو این جی اے میں۔ جنرل اسمبلی میں 129 ممالک جو ہیں وہ اڈاپٹ کریں گے۔ اچھا، اس کے بعد جو ریزولوشن اباؤٹ ممبرس یہ آ گئی، پھر ریکٹیفائی بائی 129 پارلیمنٹ۔ اچھا، وہ پھر ریکٹیفائی کریں گے، وہ ممالک جو کر رہے ہیں ان کی پارلیمنٹ ریکٹیفائی کرے گی 129 کی۔ ریکٹیفائی ہوتا ہے کچھ کے مطلب جیسے ایک بات ہے، مثلا پاکستان میں ریکٹیفائی جو یونائٹڈ نیشن کی چیز ہے وہ وفاقی کابینہ کرتی ہے، تو وفاقی کابینہ کر دے گی، جن کی پارلیمنٹ، یعنی وہ ممالک کی جو حکومت ہے اس کو یا پارلیمنٹ ریکٹیفائی کرے گی۔ پھر وہ 5 پرماننٹ ممبرز کریں گے، یعنی وہ چائنا، رشیا، فرانس، برطانیہ اور یو ایس، جیسے میں پہلے بتا رہا تھا، یہ ان میں سے کوئی ویٹو کر دے گا پھر بھی نہیں بنے گا۔ تو یہ جی معاملہ ہوا۔ پھر انہوں نے کہا یہ جو G4 بنے، یہ ایک طریقہ کار ہے سیکورٹی کونسل ریفارم کی، جو 5330 جو ہے اس کی قرارداد ہے، اس کے مطابق یہ ہوتا ہے۔ اچھا، یہ ممالک انہوں نے 2008-9 میں کہا کہ آئی جی این انٹر گورنمنٹل قسم کا جو ہے وہ کیا جائے۔ پھر یہ کہتے ہیں ٹیکس بیسڈ نیگوسیشن ہو۔ اب یہ اس طرف آ گئے ہیں، ٹیکس بیسڈ نیگوسیشن کیا کہ جی ٹیکسٹ ایک چیزیں لکھی ہوئی ہوں تمام ممالک کو دے دی جائیں، اور جس پہ کنسنسس ہو جائے، جن پہ نہیں ہے وہ نیچے نکال دی جائے۔ تو ان کا یہ خیال ہے جو پاکستان والا سین ہے اس کو ذرا اس طرح ہم نکال دیں۔ اور دوسری طرف جو سب سے ضروری ہے، کوئی بھی جو سیکورٹی کونسل کا ممبر بنتا ہے اس کی، اگر آپ کہیں جیسے ہمارا 62-63 ہے نا آرٹیکل آئین کا کہ فلاں بندہ ان چیزوں پہ پورا اترتا ہو تو وہ بن سکتا ہے، تو آرٹیکل 23(1) جو ہے
وہ یونائٹڈ جو نیشن ہے اس کا، تو وہ کہتا ہے کہ انٹرنیشنل پیس اور سیکورٹی میں سب سے اہم کردار ادا کیا ہوگا اس ملک نے. تو ویسے تو انڈیا کا تو انڈیا نے تو ڈائریکٹلی طور پہ یونائٹڈ نیشن کی جو ایک تحریک تھی، قرارداد تھی، وہ اس کو نیگیٹ کیا، اس کو مان نہیں رہا. لیکن دوسری جانب اگر دیکھیں امریکہ یا رشیا یوکرائن میں جو کچھ کر رہا ہے، تو میرا نہیں خیال کہ یہ جو ہے وہ معاملہ آگے چلے گا. اچھا، اب ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ بھارت کو 129 ممالک کی حمایت حاصل نہیں ہے. بھارت کو 129 کی ہوتی کب تک وہ کھیل کر چکا ہوتا. اچھا، اب کہاں پر یو ایس کہاں کھڑا ہے ذرا یہ بھی آپ کو بتا دوں. پھر پاکستان کی ایک اور شرارت بھی آپ کو بتا دوں. پاکستان نے ایک اور بھی کاروائی ڈالی ہوئی ہے، بڑی زبردست قسم کی کاروائی ہے، کیونکہ انڈیا کو روکنا اتنا آسان کام نہیں ہے. امریکہ کہتا ہے کہ امریکہ نے کبھی G4 کو سپورٹ نہیں کیا ہے، وہ لمیٹڈ ایکسپینشن کہتا ہے. اور جرمنی جاپان کے بارے میں اس نے کہا تھا کہ ہم کہتے ہیں کہ ان کو بنائیں، لیکن جرمنی کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہے فوجیں نہیں بھیجی، اس نے وہ کچھ معاملات ہوئے امریکہ کے ساتھ، تو اب وہ جرمنی سے بھی پیچھے ہٹ گیا. اب پاکستان کی ایک اور آپ کو شرارت بتاتا ہوں. پاکستان نے ایک اور شرارت کی ہوئی ہے. پاکستان نے OIC، یعنی اب مختلف گروپ بنے ہوئے نا، ایک جو ہے وہ افریقن گروپ بنا ہوا ہے، یعنی G4 کے علاوہ. G4 کے علاوہ ہمارا تو UFC ہے، یونائٹڈ فار کنسنسس. اچھا، پھر افریقن گروپ ہے، عرب گروپ ہے، G5 ہے. تو پاکستان نے OIC کا بھی ایک گروپ بنایا ہوا ہے. OIC کا پاکستان نے اس طرح گروپ بنایا ہوا ہے کہ پاکستان کہتا ہے کہ جب بھی ایکسپینشن ہو، یعنی پاکستان مراد OIC کہتا ہے، تو OIC کے 57 ممالک کو بھی نظر میں رکھا جائے. تو مطلب اس کا مطلب ہے کہ پاکستان، مطلب یہ بھی پریشر، مطلب ادو بھی یورپ کے ساتھ مل کے، یو ایس کے ریاستوں کے ساتھ مل، اور اوپر سے بھی دونوں طرف سے نا اسلامی. صرف ساڈا کم جہاد تو نہیں نا بھائی جان، تھوڑا سفارتی فائدہ بھی تو لینا. خیر بھائی جان، اب صورت حال یہ ہے. اچھا، جو جاپان تھا، جرمنی تھا، وہ کہتے تھے، جیسے میں پہلے بتا رہا تھا، لارجسٹ کنٹریبیوٹر ہے. بھارت کہتا تھا لارجسٹ ڈیموکریسی ہے. اچھا، اب معاملات تھوڑے چینج ہو گئے ہیں. اس وقت چائنا بالکل نہیں دے رہا تھا پیسے UN کو، اب چائنا دے رہا ہے. چائنا کے پاس ویٹو پاور بھی ہے. اچھا، انڈیا نے جو 5 اگست والا کام کیا، انڈیا بھی تھوڑا پیچھے ہو گیا. تو اب ایسا ہی پرپوزل جو ہے وہ سامنے آئے. اب پاکستان کیا کہتا ہے؟ پاکستان کہتا ہے ہمارا پرنسپل سٹانس ہے، آپ ایسے کریں، کنسنسس کریں، کوئی ایسا کنسنسس کریں. پاکستان ویسے حمایت کرتا ہے افریقن کی. افریقن یہ کہتے ہیں کہ افریقن جو گروپ ہے وہ کہتا ہے 2 افریقی ممالک کو لے لیں، اور وہ افریقی ممالک جو ہیں وہ ہم طے کریں گے. پاکستان یہ کہتا ہے ایکسپینشن کریں، آپ اس طرح کر لیں، آپ جو ہے وہ ان لمٹڈ پرماننٹ ممبر نہ بنائیں. اچھا، انہوں نے ایک اور چیز دے دی. انہوں نے اپنی جو ریزولوشن ڈالی، انہوں نے G4 نے، انہوں نے کہا کہ 15 سال تک آپ بے شک جو ہے وہ ویٹو پاور نہ دیں، اس کو پھر دوبارہ ہم دوبارہ ریویو کریں گے. 15 سال لیکن پرماننٹ بنائے. پاکستان یہ کہتا ہے کہ 3 سے 5 سال کے لیے بنا لیں. یعنی UFC کے تھرو پاکستان نے یہی چیز ڈالی ہے کہ الیکٹڈ کروا لیں. کچھ ممالک کو 10 سیٹیں بڑھا لیں، 25 کر لیں. 5 وہ ہوں جو 3 سے 5 کے لیے، اور 5 وہ جو 2 سال جیسے پہلے چل رہا ہے. تو پاکستان اس حوالے سے، پاکستان کی یا UFC کی رائے یہ ہے. تو اب پاکستان نے بھارت کو مکمل طور پہ ناک آؤٹ کیا ہوا ہے. اب یہ سیشن جو 76 تھا یہ ختم ہو گیا ہے. اس کا جو آپ یہ کہ اعلامیہ یا ایک رپورٹ آتی ہے، اس میں یہ نیگوسیشن آگے لے کے چلے گئے ہیں. یعنی 77 میں اب نیگوسیشن دوبارہ ہوگی کہ جی یہ پرماننٹ ممبرز والا کیا سین ہوگا. ایک چیز طے ہے، میری سفارتی ذرائع سے بات ہوئی ہے کہ بھارت کے پاس 129 کیا 100 بھی ممالک نہیں ہے. جب 2005 کی بات تھی تو اس وقت بھارت نے یا G4 والوں نے بڑی تگڑی طاقت لگائی ہوئی تھی. جاپان نے، جرمنی نے ٹھیک ٹھاک پیسے کچھ ممالک کو لگائے ہوئے تھے، کچھ ممالک کی عام ٹوسٹنگ کی ہوئی تھی، کچھ ممالک جو چھوٹے جزیرے ہیں ان کو مدد دی ہوئی تھی. تو وہ کچھ نہ کچھ اس وقت بہت زیادہ پریشر تھا. پاکستان نے بڑے مؤثر انداز میں اس کو آگے لے کے چلا. اب آہستہ آہستہ وہ پریشر جو ہے وہ کم ہو گیا. تو اب یہ اگلے سیشن میں چلی گیا 77، اور یہ پاکستان کی سفارتی سطح پہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے کہ، اور دوسرا پاکستان کی کیوں کامیابی ہے؟ اگر پاکستان اس کو لے کے آتا، آبادی پہ لے کے آتا، یا پاکستان اس کو لے کے آتا جناب اکانومی پہ لے کے آتا، تو پاکستان کے لیے مسائل تھا اور بھارت کے لیے راستہ کھلا تھا. پاکستان یہ کہتا ہے کہ یہ جناب جو معاملہ ہے یہ کنسنسس کے ساتھ کیا جائے، اور اس کو پرنسپلز کے تحت چلا جائے، قوانین کے مطابق چلا جائے. تو اب قانون کی خلاف ورزی کون کرے؟ اب یہی وہ چیز ہے. وہ کہتے ہیں رولز ہر
तरह के यूरोपीय यूनियन के अपने रूल, नेटो के अपने रूल। तो पाकिस्तान ने बड़े मौसर अंदाज में सफारतकारी के ज़रिए भारत को रोक रखा है जो सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर बनने के। पाकिस्तान वैसे नॉन परमानेंट में भारत अभी भी है 2 साल के लिए, और पाकिस्तान 2012-13 में रह चुका है। और इसी तरह अब फिर आगे भारत के बाद एक मुल्क छोड़ के पाकिस्तान की बारी आएगी, यानी एशिया ग्रुप से ना, एशिया ग्रुप से अगर भारत आ जाए या पाकिस्तान, तो दूसरा मुल्क जो है वो नहीं करता, उसके मुकाबले में कैंडिडेट नहीं देता। ये 1969 और 1970 यानी 69-70 में एक बार ऐसे हुआ कि भारत आया, पाकिस्तान ने भी कैंडिडेट दे दिया, और फिर मुकाबला हुआ, और उसके बाद जीता पता है कौन है? दुनिया में पाकिस्तान जीत गया था, और पाकिस्तान ने भारत को हरा के वो 2 साल के लिए जो है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का मेंबर बना था। तो अब भारत है, पाकिस्तान 12-13 में रहा है, फिर पाकिस्तान बनेगा। लेकिन ये ज़रूर है कि इस वक्त भारत जो दुनिया की सबसे, मतलब आप ये कहें कि एक आबादी के लिहाज से चाइना को टक्कर दे के और चाइना से के साथ जाके मिली है, वो कौम भारत जो टॉप 5 इकानमी में आ गई, हर 5वां 6ठा भारत का बंदा है। माइक्रोसॉफ्ट से लेके गूगल, यूट्यूब, ट्विटर, जहां आप देखें भारत के जो बंदे बंदियां हैं वो बतौर सरबराह बैठे हुए हैं, और हम यहाँ पे क्या पाल रहे हैं और हमारे क्या यहाँ पे हो रहे हैं। जिस दिन भारत में सबसे बड़ा आईटी सेंटर जो है उसमें कोई एक्टिविटी बड़ी होती है, तो यहाँ पे हम 1600 दस्तार बंदियाँ कर रहे होते हैं। तो ये फ़र्क है। लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान के सफारतकारों ने बड़ी बड़ी मौसर अंदाज में भारत को यूएन में नॉकआउट किया हुआ है, और बड़े मौसर अंदाज में 2005 से भारत, तो बिल्कुल आप ये कहें कि वो ना सिरे सिरे लाई हुई, लेकिन 2005 से लेके आज 2022 है, 17 साल में भारत की बिल्कुल दाल नहीं गलने दी। और अब ये मामला अगले साल पे चला गया। अब जो है यूएनजीए में अगले साल इस पे बात होगी। तो इस पे मेरी तरफ से पाकिस्तान के तमाम सफारतकारों को, ख़ास करके मेरे जो दोस्त हैं कुछ, उनमें अगर बात करें डॉक्टर मोहम्मद फैसल साहब पाकिस्तान के जर्मनी में सफ़ीर हैं, सुहेल महमूद साहब जो फॉरेन सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान के ऑस्ट्रेलिया में जो सफ़ीर हैं, ज़ैद हफीज़ साहब, डॉक्टर आयशा साहिबा हैं, उसके साथ आसिम साहब हैं जो तर्जमान हैं, उसके बाद इकरा हैं, उसके बाद बिलाल हैं, उसके बाद जो मतलब किन किन के नाम लूँ, बड़ा ज़बरदस्त वंडरफुल काम पाकिस्तान का फॉरेन ऑफिस कर रहा है। ख़ास करके यूएन के मामले में कुछ कमियां कुताहियां हैं ज़रूर सफारती हल्कों में, और हम ये खबरें भी लाते हैं, आपके सामने भी लाते हैं, और कुछ अवाम के भी कंसर्न है, लेकिन ओवरऑल यूएनजीए पे वेल डन फॉरेन।